اللہ پاک میرے حضرت صاحب کے یہ جو وفادار ہیں ان کو سلامت رکھے یہ ساری بہاریں میرے حضرت صاحب کی لگائی ہوئی ہیں یہ تو ساری بہاریں میرے حضرت صاحب یہ چمکتے چہرے یہ دمکتے چہرے یہ ان دنوں کے اندر رسول اللہ کی محبت جگانے والے اور ہمیں اس راہ پہ چلانے والے تو یہ تو ساری بہاریں میرے حضرت صاحب کی ہیں تو اللہ ان وفاداروں کو سلامت رکھے جو حضرت صاحب کے ساتھ بھی وفادار ہیں اور ہمارے ساتھ بھی وفادار ہیں تو اللہ سلامت رکھے پھر میرے علی شاہ صاحب نے فرمایا نا میرے علی تو کون بچارہ لپت لاشا دیو گا نہارا اے جنہیں سے سرہ دے پائے نہیں عیب نے سارے پھر میرے علی شاہ صاحب نے سید نے نا آپ نے فرمایا میرے علی تو کون بچارہ لپت لاشا دیو گا نہارا سر تے چاگے تو اے باندھا پارا لام پریت شاہنہ گلنا بیان جو میرے اتیا فسرہ من طلاتی و شرط بنا من نفراتی فذکر نہ ہونا من نظراتی میں نا دے فوجہ سر چریا لا مختہ محطب ہوتے یہ من مر باور جلک دکھا سجل وہ مٹیا گالی اللہ مٹھن جو ہمرا حادی سن کریا اینا سکتیا دے قرلان دیا دے لکھواری صدقے جان دیا دے اینا بردیا مفتی نکیل دیا دے شالا وطوی آپ نو گڑیا یہ سورت روح میں جانا تھا چنان کے جانے جہانا تھا سچا خد ربی میں شانا تھا جس شان تو شانا سب بنیا تو ابرو کوس مثال جسن جو دو نوکے میں آدھے تیر چھٹن یا باسور کا کھان کے لال جمن چھٹے دانتے مجید یا ہلنڈیا خدرے دو مسجد آن ڈھولن پوری چھال دے کارن سارے سکن تو جا جو کیا رانا فرش کرن سب عرصہ ملک خورا بنیا سبحان اللہ ما اجمالا کا ما آسانا کا ما اکمالا کا کتے میرے علی کتے تیری سنا کستاز کیا کتے چالا ہر ممکہ میں جناب میں بیٹا چاہیے میں کہا بیٹا تو چاہیے بیٹا کیوں چاہیے امریکہ بیجنے کے لیے چاہیے لندن بیجنے کے لیے چاہیے جرمنی بیجنے کے لیے چاہیے یا رسول اللہ کی غلامی کرنے کے لیے چاہیے آپ کو بات کا پتہ ہی نہیں ہے آپ کو رسول اللہ کی عظمت کا رسول اللہ کی شان کا پتہ ہی نہیں ہے آپ کو کوئی بتانے والا ہی نہیں ہے آپ لوگوں نے کس طرح سیکھنا ہے دین کسے سیکھنا ہے کب دین سیکھنا ہے آپ لوگوں نے ہر بندہ کہتا ہے مجھے بیٹا چاہیے میرے کا بیٹا مل جائے گا ایک بار رب کی بارگاہ میں عرض کر کہ یا اللہ مجھے بیٹا عطا فرما میں اس بیٹے کو تیرے رسول کا سچا غلام بنا عاشقوں رسول اللہ کے غلاموں کی نہ یہ ہے کہ میں کوئی بتانا چاہتا ہوں کہ جب تمہاری اتنی محبت کر کے جاؤ کہ جب تمہاری روح تمہارے پیروں سے نکل جائے تو سامنے رسول اللہ کھڑے ہو اور رسول اللہ فرمائے وہ میرے غلام آ چلے میرے غلام آ جائے جانے کا وقت ہو گیا محبت ہے جو میں کرتا ہوں جب روح میرے پیرانے خاکے سے نکلی تو روز سے سزا یوں میرا غلام آیا مزہ تب ہے سرکار کہے روزے محشر کہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے غلام آ گیا ہے نور محشر اٹھے اس طرح کہ بیڑیاں ہو پڑی پاؤں میں اور آ کر کہے چھوڑ دو یہ تو میرا غلام آ گیا بڑی علی کیا سب بلا رہی ایک نام سے جندہ گا رہی رگ رگ پہ نون حسانہ دل لگیا بے پروہانہ کتے دم آرندی نئی مجال شلہ لے ہیں زل جلال کتے بجھ کے وان کباب ہوئے کتے پائے شراب خراب ہوئے حران دموں پریشان ہوئے اونا پیچیا زلف سیاہانہ دل لگیا بے پروہانہ کتے دم آرندی نئی مجال شلہ لے ہیں زل جلال لاکے بریتا دے قلیلہ رسیے حضروں روئیے دے بارو ہسیے حال کے لیے نامون لا نسیے صدا کیلئے پیا چاوہ نال پھر لگیا بے پروہانا کتے دم مرندی نہیں بجا شلہ رہے ہیں زل جلال میرا ماہی میں تو کیوں چت چا گیا لگیا پریتا سب بھلا گیا کس میں سڑیتا واپیا پتی ریت عرب دیا رہا نال پھر لگیا بے پروہانا میرا علی تو کون بچارا لپت لاشا دے ہو کے نہارا پھر دے جا کے تو اے بانا بارا لامے پریت شاہ آقا دی رضا ہے نا اے تو میری آقا دی مرضی ہے نا چاہے تو منو قبول کر لین چاہے تو یاسینو قبول کر لین چاہے تو کاری شاکر نو قبول کر لین مزہ نو قبول کر لین عمران نو کر لین خلیب آشرم نو کر لین مرید نو کر لین پوری حزب اللہ نو کر لین میں جیڑی گل کر لگا میری اپنی چاہت بھی ہے میں اپنی چاہت اوڑے کے پیش کر لگا جیڑی میری چاہت ہے کیسر صاحب تو انو ہی قبول کر لین میری چاہت ہے اللہ اللہ
ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਸਾਹਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਲੱਗਾ ਹਸ਼ਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿੰਨੇ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਚੁਰਾਈ ਦੇ ਚਾਰ ਗੁਨਾਹ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਪਸਤੀ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਣ ਜਿਹਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਏ ਤਾਂ ਬੋਲੇ ਵੀ ਸਹੀ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਯਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਣ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਣ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਣ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹੀ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਮੁਰੀਦ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਣ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲੈਣ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਤੋਂ ਫਲਾਣਾ ਜਾਮੀਆ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਬਾਹਰ ਆਣ ਨਾ ਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪ ਟੁਕੜੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋਣ ਕਿ ਕਿਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਟੁਕੜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਜਾਮੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏ مبارک تے کدی میرا نام بھی آ جائے حضرت بلال دا رنگ سی ذرا کالا جی آپ دا رنگ کالا سی تے لوگ آپ نو تانا مارتے سن تے حضور تے جان دے سن نا سارے ہاں جی حضور نے فرمایا حضرت بلال نو بلایا تے آپ سارے صحابی بیٹھے ہوئے جڑی گل کرن لگا حضور دی پسند ہے نا جتے پسند آ جائے پروانہ صاحب حضور دی پسند ہے اے پاویں ناتا تے آ جائے پاویں خطیبہ تے آ جائے پاویں رنگ تے آ جائے حضرت بلال بیٹھے جڑی میں گل کرن لگا جنوں سمجھ آ ذرا ہاتھ چک کے یا رسول اللہ کہنا ہے آپ جناب اتھے بیٹھے جد بلال بھی آ گئے کیسا پوری توجہ حضرت بلال بھی آ گئے حضرت بلال آئے تے سارے اتھے صحابی بیٹھے تے حضور نے فرمایا کیا بات ہے سارے صحابی دی میرے صاحب کی کیا بات ہے حضور نے فرمایا میرے صاحب دی کیا بات ہے لیکن قربان جائیے او بلال دا کالا رنگ رب تو تے رسول نو پسند ہے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے کل نہ مانیں گے محشر میں اگر مان گیا میں کہا جڑے کہ اعتماد تھوڑی جی اعلی حضرت نے نا لیکن میں جڑی گل کر رہا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے کل نہ مانیں گے قبر میں اگر تو مان گیا اے اپنے بچوں کی تربیت کرو تے انہاں نوں رسول اللہ دا غلام بناؤ سارے نوں اے وقت بار بار نہیں ملنے اے وقت بار بار نہیں ملنے کالو جناب ہوئے او جناب فلاں ہو گیا پینج ہو گیا میں کہ کوئی فائدہ نہیں ہے اے محمد بوٹیا سارا جہان جھوٹا او کملی والے دیاں سچیاں یاریاں نے میں کہ صرف رسول اللہ تے رسول اللہ دے پیارے دیاں سچیاں یاریاں نے باقی یار کوئی نہیں دنیا تے ہے میں کہ اپنے بچے دی تربیت کرو رسول اللہ دے غلام بناؤ میں کہ اللہ پاک سب نوں بیٹے عطا فرمائے آمین جوانی رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائے چل جانے والے خاک ہو جائے عدل چل کر مگر ہم تو رضا جب تک دم میں دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے ہیں منکر عجب کھانے پرانے والے تو زندہ ہے واللہ زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے کرو تیرے نام پر جا فدا میں بس ایک ہی جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بنا کرو کیا کرو لو جہاں نہیں ہم سب کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت عطا فرمائے رسول اللہ کے نام پر مرنے کی توفیق عطا فرمائے